देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आसरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में बात करेंगे उन सवालों की जो इस वक्त हर पाकिस्तानी के जहन में गर्दिश कर रहे हैं। आखिर बजट के बाद मुल्क किस सिमत में जा रहा है? सवाल महंगाई में कमी आ रही है या फिर आवाम पर मजीद बोझ पड़ रहा है? इमरान खान से दूसरी जानिब उनके अहल खाना की मुलाकातें क्यों बार बार मुतनाज़ बन रही हैं? PTI की आइंदा हिकमत अमली क्या होगी और इन सबके साथ पाकिस्तान को दरपेश दीगर कौमी चैलेंजेस क्या हैं? सबसे पहले बात करते हैं वफाकी बजट की। हुकूमत का कहना है कि बजट मईशत को इस्तेहकाम देने, माली खसारा कम करने और बैन अल-अक़वामी मालियाती इदारों के साथ किए गए अहदाफ पूरे करने के लिए तरतीब दिया गया है, जबकि हुकूमत के मुताबिक मुश्किल माशी हालात में सख्त फैसले नागुज़ीर थे। दूसरी जानब अपोजिशन का मौक़िफ़ है कि नए टैक्स, बिजली और गैस के बढ़ते हुए अखराजात और महंगाई ने आम शहरी, तनख्वाहदार तबके और छोटे कारोबार को मजीद दबाव में डाल दिया है। माशी माहिरीन भी इस बात पर जोर दे रहे हैं कि सिर्फ टैक्स बढ़ाने के बजाय माशी सरगर्मियों में इजाफा और सरमायाकारी के मौक़े पैदा करना भी ज़रूरी है। बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बानी PTI से मुतालिक भी, जो क्या हम पेशरफ्त की जानिब है। गुज़िश्ता कई हफ्तों से बानी PTI से उनके अहल खाना और बाज़ पार्टी रहनुमाओं की जो मुलाकातें हैं उनका मामला मुसलसल खबरों में है। PTI का मौक़िफ़ है कि अदालती अहकामात के बावजूद मुतअद्दिद मौक़े पर मुलाकातें मुमकिन नहीं बन सकी, जिस पर पार्टी ने शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। दूसरी जानिब हुकूमती और जेल इंतज़ामिया का कहना है कि मुलाकातें जेल कवानीन, सिक्योरिटी और इंतज़ामी तकाज़ों के मुताबिक कराई जाती हैं और फैसले इन्हीं उसूलों की बुनियाद पर किए जाते हैं। इस मामले पर अदालतों में कानूनी कार्रवाइयाँ भी जारी हैं, जिन पर सबकी नज़रें जमी हुई हैं। दूसरी जानिब इसी दौरान PTI के अंदर आइंदा सियासी हिकमत अमली, एहतजाज, लाएअमल और तंजीमी मामलों पर भी मुशावरत जारी है। पार्टी रहनुमा मुसलसल मौक़िफ़ इख्तियार किए हुए हैं कि वो अपने सियासी और कानूनी हुकूक के लिए हर आइनी रास्ता इख्तियार करेंगे। सवाल अब ये कि इस सारी सूरत हाल में क्या सियासी हिकमत अमली की होगी, जबकि एक नया बिल जो कि लाहौर में इस वक्त आने को है और वो मुतनाज़ बिल कहा जा रहा है। उसके बाद ये कहा जा रहा है एक आम शहरी से उसकी सारी जो बुनियादी इंसानी हुकूक हैं वो छीन लिए जाएंगे और पंजाब को जो है वो एक केज की तरह जो है वो प्रेजेंट किया जाएगा। ये वो ऐसे ख्यालात और इजहार हैं जो कि खदशात हैं और एक ऐसे जो है वो सूरत हाल है कि इसको देखते हुए सवाल यही है कि आखिरकार होने क्या जा रहा है। एक तरफ मईशत का हाल है जो कि दबाव का शिकार है, महंगाई जो है वो मुकाबले में बढ़ती ही जा रही है पहले के, और रोज़मर्रा की इस्तेमाल की मुतादिद अशिया जो है वो एक बहुत बड़ा आम आदमी के लिए चैलेंज बन गई है कि वो किस तरह से रहे, क्या कहे। खारजा महाज पर तो हम जंग जीत रहे हैं और हमारी कामयाबियों के झंडे हम गाड़ रहे हैं, लेकिन जो इंटरनल हमारे हालात उसमें सूरत हाल बड़ी गंभीर होती जाती है। इसी सब पे बात करेंगे। मेरे साथ आज पैनल में मौजूद है सेनेटर बिलाल खान मंदुखेल है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, मेरे साथ जो है बशीर मेमन है, सदर है मुस्लिम लीग नून सिंध के, और मेरे साथ मोहम्मद बशीर खान हैं जो कि MNA है PTI से। आप तीनों मौजूद मेहमानों को खुशामदीद कहेंगे। बहुत शुक्रिया आप तीनों मौजूद मेहमानों का। सबसे पहले मैं सेनेटर बिलाल मंदुखेल साहब आपकी तरफ आऊँगी। सेनेटर बिलाल मंदुखेल साहब, हमने देखा कि जो बजट में सूरत हाल बनी रही वो भी हमारे सामने है। दूसरी तरफ अपोजिशन जो है वो अपनी बात पेड़ी हुई है कि आखिरकार जो महंगाई है हुकूमत ने कर दी, उससे एक आम आदमी कैसे निपटेगा? ये चैलेंज तो दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा है। जी शुक्रिया रिदा आपका और आपकी टीम का। बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है कि महंगाई तो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, लेकिन जाहिर बात है जिस तरह महंगाई बढ़ती जा रही है इसके अगेंस्ट हमने अपनी जो हमारी आमदनी है मुल्क की, उसको बढ़ाने की तरफ हमने कोई खास तवज्जो नहीं दी है। और जिस पर मैं बार बार ये बात कर भी चुका हूँ कि आपने अपनी जो इनकम है वो टैक्स की सूरत में हो या आपके और कोई प्रोडक्शन हो आपकी, उसकी तरफ बढ़ानी चाहिए। और टैक्स के हवाले से मैंने हमेशा ये बात की है कि आप टैक्स ना बढ़ाएं, आप टैक्स का जो वॉल्यूम है उसको, या टैक्स देने वाले लोग हैं उनको बढ़ाएं। आप अपने लोगों को टैक्स देने वाले लोगों को बढ़ाएं और टैक्स की तादाद कम करें तो आपको ज्यादा वो मिलेगा। जी, आवाज आ रही है सेनेटर साहब आपको? सेनेटर मंदुखेल साहब, सेनेटर मंदुखेल साहब आपको आवाज आ रही है?
we'll try to connect him again. بات بیچ میں ہی رہ گئی ان کی. یہی سوال میرا بشیر میمن صاحب آپ سے بھی ہے. آپ کو پتہ ہے آگے میں سینٹر مندوخیل. اچھا جی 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 مکمل کر لیں اپنی بات. جی تو اس سلسلے میں یہی وہ شروع سے میں کہتا آ رہا ہوں کہ آپ اپنے ٹیکس نیٹ کو بڑھائیں بجائے ٹیکس بڑھانے کے. جب ٹیکس نیٹ بڑھے گا آپ کا, لوگ زیادہ سے زیادہ ٹیکس نیٹ میں آئیں گے تو آپ کی آمدن بڑھے گی. اور یہ صرف یہ نہیں کہ ہم نے ٹیکس نیٹ پہ ہی اپنے ملک کو چلانا ہے. ٹھیک ہے, کسی حد تک ٹیکس جو کلیکٹ ہوتا ہے ٹیکس کا اپنا ایک مقدار ہے آپ کی اکانومی, کسی بھی ملک کی اکانومی کو چلانے میں. لیکن ملک کی اکانومی ایکسپورٹ سے بڑھتی ہے, ملک کی اکانومی فورن ریمیٹنسز سے بڑھتی ہے. ملک کی اکانومی آپ کے ملک کے اندر جو پیداوار ہے, چاہے وہ ایگریکلچر کی ہے, لائف سٹاک کی ہے, آپ کی دیگر جو چیزیں ہیں, اس کو اگر آپ دیکھیں گی تو وہ آپ کی پروڈکشن اور آپ کی پروڈکشن کو دیکھ کر فلور چلا آپ گیا. کے ملک کی اکانومی جو ہے. جی آواز آ رہی ہے میری؟ جی جی آپ کی آواز آ رہی ہے ہمیں. اچھا جی, تو یہ جو ہے یہ اس طرح اس کی اب جب یہ آپ کی اکانومی بڑھے گی, آپ کی اکانومی فلرش کرے گی, آپ کی اکانومی یا آپ کی آمدن بڑھے گی, قومی آمدن بڑھے گی, تو اس کا اثر جو ہے وہ عام بندوں پر, عام انسانوں پر پڑے گا, پاکستان کے عام لوگوں پر پڑے گا. اور اس وقت پھر اس کی مہنگائی کی جو شرح ہے وہ کم ہوتی جائے گی. آج ہماری مہنگائی اس لیے زیادہ ہے کہ ہم اس وقت 8,000 ارب روپے اپنے بجٹ کا, 8,000 ارب روپے ہم جو قرضے لیے گئے ہیں گورنمنٹ نے ابھی تک جتنے قرضے لیے ہیں اس پر ہم صرف سود دے رہے ہیں, جبکہ ہمارا ٹوٹل بجٹ جو ہے وہ تقریباً 19,000 ارب روپے کا بجٹ ہے. 2026-27 کا بجٹ جو ہے وہ 19,000 ارب ہے, اس میں سے 8,000 ارب روپے ہم سود کی مد میں دیں گے. اب اس میں جو اس کا جو بیسک اماؤنٹ ہے جس پر ہم نے یہ سود دینا ہے وہ ہم نے اس میں مینشن نہیں کی, گورنمنٹ نے یہ مینشن نہیں کیا. اس کے علاوہ گورنمنٹ نے ایجوکیشن کے لیے, ہیلتھ کے لیے جو اماؤنٹ رکھی ہے وہ اتنی کم ہے کہ میرے خیال میں وہ اماؤنٹ کسی بھی ملک کے اہم اداروں کو, جس طرح آپ ایجوکیشن کہہ لیں, صحت دیکھ لیں یا دیگر جو معاملات ہیں, وہ ان اماؤنٹ میں چلتی نہیں ہے. ان اماؤنٹ میں کسی بھی ملک کی معاملات جو ہیں وہ چلتے ہوئے نظر نہیں آتے. تو اس لیے ہم یہ بات کرتے ہیں کہ جب تک آپ اپنی اکانومی کو مضبوط نہیں کریں گے, اور اکانومی کو مضبوط کرنے کے لیے آپ کو یہاں کے پاکستان میں موجود لوگوں کو اپنے ساتھ شامل کرنا پڑے گا, ان کو انسینٹیوز دینے پڑیں گے, آپ کو انڈسٹری کو انسینٹیوز دینا ہوگا, آپ کو انڈسٹری کو انسینٹیوز دینا پڑے گا. انڈسٹری کو بڑھانے کے لیے جب انڈسٹری بڑھے گی یا انڈسٹری میں آپ لوگوں کو فیسلٹیز جی جی فیسلٹیز جب لوگوں کو آپ فیسلٹیز دیں گے, آپ لوگوں کو ٹیکس کی شکل میں, انرجی کی شکل میں, جیسے بجلی ہو گئی, گیس ہو گئی یا دیگر جو معاملات ہیں, ان میں جب آپ ان کو تھوڑی بہت ریلیکسیشن دیں گے تو لوگ انڈسٹری لگائیں گے اور انڈسٹریلائزیشن کی طرف لوگ جائیں گے. جب انڈسٹریلائزیشن کی طرف جائیں گے, ایک انڈسٹری سینکڑوں نہیں ہزاروں لوگوں کو روزگار دیتی ہے, اور ہزاروں لوگوں کو روزگار دینے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کا ایک اکنامک سرکل جو ہے وہ چلنا شروع ہو جاتا ہے. اور اکنامک سرکل جب چلتا ہے پھر اگر چیزیں کچھ مہنگی بھی ہوتی ہیں تو لوگوں کی قوت خرید میں آتی ہیں, تب لوگوں کو مہنگائی کا اتنا احساس نہیں ہوتا. تو اس لیے یہ پوری جو ایک فلسفی ہے یا پورا ایک جو پالیسی ہے وہ پالیسی دینی پڑے گی, اس پالیسی پر عمل کرنا پڑے گا. اور پالیسی جو ہے وہ کوئی بھی گورنمنٹ ہو وہ صرف یہ نہ سوچے کہ عارضی پالیسی ہو, ایک 10 دن کے لیے, مہینے کے لیے, سال کے لیے, 2 سال کے, نہیں, کم سے کم یہ 10 سال کی پالیسی ہونی چاہیے, بلکہ اس سے زیادہ کی پالیسی ہو, 20 سال تو کم از کم ہونی چاہیے. 10 سال کی وہ پالیسی ہونی چاہیے جو پالیسی کنٹینیو رہے. پالیسی جب آپ دیں گے اس پالیسی میں آپ نے امن و امان, ٹیکسز میں کمی اور انرجی وغیرہ میں جو آپ کے جو ایکسٹرا چارجز ہیں یا بہت زیادہ ان کی جو یونٹس کے جو قیمتیں ہیں ان کو کم کرنا پڑے گا. آپ کو را مٹیریل پر ٹیکسز کم کرنے پڑیں گے, را مٹیریل کو آپ ایزی ایکسیس دینی پڑے گی. اور جو آپ انڈسٹری کے لیے مشینری امپورٹ کریں گے, را مٹیریل امپورٹ کریں گے, ان پر ٹیکسز کی چھوٹ دے دیں تاکہ آپ کی ملک میں
آپ کا ملک, ہمارا ملک ایگریکلچر ملک ہے. اس ایگریکلچر سے جو چیز ہماری اپنی را مٹیریل پروڈیوس ہو رہا ہے وہ تو ہے, اور جو چیزیں ہم باہر سے امپورٹ کرتے ہیں اس پر ٹیکسز کم کریں اور زیادہ سے زیادہ انڈسٹریز لگائیں تاکہ لوگوں کو روزگار ملے. روزگار ملے گا تو یہ جو مہنگائی کا رونا ہے یہ کسی حد تک ختم ہو جائے گا انشاءاللہ. رائٹ, ٹھیک ہو گیا. میں آپ کی طرف آتی ہوں بشیر میمن صاحب. بشیر صاحب, مہنگائی کا معاملہ ہے, افسوسناک معاملہ ہے, کیونکہ دیکھیے ایک عام آدمی جو اس وقت لڑ رہا ہے مہنگائی سے, وہ کیا کرے, وہ کدھر جائے, اور بجٹ کے بعد تو اور ہوش و اضافہ ہو چکا ہے. کس طرح مینیج کریں گے؟ خارجی سطح پر ہم دیکھتے ہیں معاملات, ٹھیک ہے بہت اچھی بات ہے ہم کر رہے ہیں وہ کام, لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ آپ دوسروں کا بھی پھڈا نپٹانے جب جاتے ہیں, جب وہ آپ کا اپنا ہاؤس ان دی آرڈر ہونا چاہیے. ہمارا ہاؤس ان دی آرڈر کب ہوگا؟ اب تو ماشاءاللہ سے آپ کو 5 سال ہونے والے ہیں, آپ لوگوں کو بھی, اگر پی ڈی ایم کا بھی ملائیں دور اور اب یہ والا بھی سارا, تو لوگ تو کہتے ہیں کہ آپ کی حکومت کو اور کتنا وقت چاہیے. عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی یا ان کو جو حکومت ملی وہ پاکستان کے 78 سالوں میں 3.5 ایئرز نکال دیں. باقی تو زیادہ عرصہ آپ نے پیپلز پارٹی نے انجوائے کیے ہیں تختیدار حکومتوں کے, اور ساتھ ہی ڈکٹیٹرشپ رہی ہے, اور ابھی بھی آپ لوگ کی جو ہے وہ کوہیژن میں حکومت ہے. سو پھر بھی آپ لوگ جو چیلنجز ہیں ان کو بہت اچھے سے جانتے ہیں, پھر بھی نمٹ نہیں پاتے. وائی از دس سو؟ جی بشیر میمن صاحب. بشیر صاحب, آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی بالکل, آپ مجھے تو آ رہی ہے جی. میں بشیر میمن صاحب سے بات کر رہی ہوں. جی اچھا, مجھے بشیر میمن صاحب کی آواز نہیں آ رہی. چلیں لیٹ می گو ٹو پی ٹی آئی کی طرف جاتی ہوں. محمد بشیر خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. محمد بشیر خان صاحب, آپ کیسے دیکھتے ہیں ساری صورتحال کو جو بجٹ کے بعد بنی ہے؟ کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں اپوزیشن کا موقف ہے کہ جی بجلی اور گیس کے جو بڑھتے ہوئے اخراجات ہیں اور نئے ٹیکسز ہیں, تنخواہ دار طبقے اور چھوٹے کاروبار کو مزید دباؤ میں ڈال دیا, آپ کہتے ہیں. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا مالک ایاک نعبد و ایاک نستعین. بہت بہت شکریہ جی آپ کا. اصل میں بات یہ ہے, یہ بجٹ اور اس کے سے پچھلی بھی بجٹ تقریباً یہ 5واں بجٹ ہے شہباز شریف گورنمنٹ کا, اور تقریباً 5 سال تک اس کے پورے ہونے والے ہیں. 5 سالوں میں اس نے کیا, اور اس کے آپ نے خود کہا کہ 1985 سے ابھی تک یا نون والے آتے ہیں یا اس کے ساتھ پیپل پارٹی والے آتے ہیں, مگر احسن اقبال صاحب نے جی فلور آف دا ہاؤس اس وقت 2020 یا 21 میں کہا تھا کہ ہم تجربہ کار ٹیم ہمارے پاس ہے, اور جو مہنگائی ابھی بڑی ہے یہ پی ٹی آئی کے دور میں, عمران خان صاحب وزیر اعظم ہے اس کے دور میں, تو ہم اس کا 6 مہینوں میں اگر ہمیں حکومت ملی تو 6 مہینے میں انشاءاللہ اس کو ہم ختم کریں گے. مہنگائی ختم ہوگی اور یہ ملک اقتصادی طور پر ایک ایسے ٹریک پہ ہم لائیں گے جو آپ اندازہ اس کے ساتھ لگائیں گے کہ انشاءاللہ یہ بہت اچھا اور خوشائن بات ہوگی کہ ہم یہ مہنگائی بھی ختم کریں گے, اور ساتھ ساتھ یہ ملک کو اقتصادی طور پر جو بدحالی ہے اس کو ختم کر کے خوشحالی آ جائے گی, اور یہ شہد اور یہ دودھ کے نہریں بہیں گی. تو ہم نے دیکھا یہ 5 سالوں میں 5,300 ارب روپے جی, 5,300 ارب روپے 3 سالوں میں. آئی ایم ایف والے کہتے ہیں کہ اس نے کرپشن کی, تو اس کرپشن کی جو داستانیں ہیں جی آئی ایم ایف والے بتاتے ہیں. جب آئی ایم ایف والے کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بالکل ثابت شدہ ہے, سرٹیفائیڈ ہے یہ لوگ کہ اس نے یہ 5,300 ارب روپے کی چوری کی ہے جی. اس کے ساتھ ساتھ 100 ارب ڈالر جو ہے اس نے منی لانڈرنگ کیا ہے. جب بھی منی لانڈرنگ ہو اور اس طرح یہ چوری اور 5,300 ارب روپے کی چوری ہو تو یہ ملک کس طرح ترقی کرے گا جی؟ یہ ملک تو ترقی کر سکتی ہے جی اقتصادی طور پر. یہ ہمارا حال ہے کہ ہمارے جو وزیر خزانہ صاحب ہے وہ اس طرح کہتے ہیں کہ 8,500 یا اس سے نیچے جو ہے جو آمدنی ماہانہ کسی کا ہے وہ غریب طبقہ, وہ تقریباً اس نے کیا دیا ہے اس کو اس بجٹ میں. اور اس کے ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ 8,500 سے کم آمدنی والے
جو تقریباً 21% سے لے کر 30% تک، یہ ہماری آبادی کی تقریباً 30% لوگ ہیں، اس کے لیے کچھ بھی نہیں دیا. یہ لوگ باقی برداشت کر رہے ہیں. ایک وقت کی روٹی بھی وہ کھائے یا نہ کھائے 24 گھنٹوں میں. اس کا حال یہ ہے جی. اس کا یہ نہیں ہے. 45% IMF والے کہتے ہیں کہ یہاں پہ غربت کی لکیر سے نیچے پاکستانی زندگی گزار رہے ہیں جی. تو یہ سارا حالات جو ہم دیکھ رہے ہیں، یہ ملک اس طرح نہیں چلے گا جی. بجلی اور گیس کا جو ریٹس ہے جی مسلسل وہ بڑھتے جا رہے ہیں. آج کل پیٹرول کی عالمی منڈی میں $69 فی بیرل قیمت ہے جس کی. اور اب ہمارا کیا ہے جی، یہاں پہ ہم کتنے ایک ہفتہ ہوا اور یہ کہتے ہیں کہ ہم ایک ہفتہ بعد اس پہ سوچیں گے اور ریٹ کو کم کریں گے. تو یہی حالات ہے. میرے خیال میں یہ حکومت بھی نہیں چلے گی، اور یہ ساتھ ساتھ جو ہمارے حالات ہیں ہم دن بہ دن اس طرح خراب ہوتے جائیں گے. ٹھیک ہو گیا. بشیر میمن صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے اب میری؟ بشیر میمن صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ بالکل آ رہی ہے. آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ بشیر صاحب کی آواز مجھے نہیں آ رہی بالکل بھی. ہلو بشیر صاحب آپ ہمیں سن سکتے ہیں؟ بالکل میں سن رہا ہوں آپ کو. میں سن اچھا جی بشیر صاحب اوکے. بشیر صاحب سوال یہی ہے کہ جو اس وقت آپ کے سامنے مہنگائی بجٹ کے بعد اپنے عروج پہ پہنچ رکی ہے، ایک عام آدمی کے لیے تو ایک چیلنج بن کے رہ گئی ہے مہنگائی. کرے تو وہ کیا کرے؟ آپ دیکھ ہی رہے ہیں آج ثانیہ کس قسم کا لاہور میں بھی پیش آیا ہے. بڑا انفارچونیٹ 14 بچے ہلاک ہو گئے ہیں. آپ سوچئے یہ سب شاخسانہ کیوں نظر آ رہا ہے؟ ایک کمروں میں دیکھیں، اتنے سے چھوٹے سے کمرے میں جو ہے وہ ٹیوشن سینٹر انہوں نے بنایا ہوا تھا، اور کیا صورتحال تھی؟ اسی لیے کیونکہ لوگ ہینڈ ٹو ماؤتھ ہے، ان کے پاس کچھ کرنے کے لیے نہیں ہے، ان کے پاس اپنے وسائل کو بڑھانے کے لیے کوئی چیز نہیں ہے، وہ قسمہ پرسی کی زندگی گزار رہے ہیں. ایسی صورتحال میں کیا ہوگا؟ السلام علیکم. سب سے پہلے تو آپ کو السلام علیکم، آپ پارٹیسپینٹس کو السلام علیکم، اور آپ کے سارے ویورز کو السلام علیکم. میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی بالکل لاؤڈ اینڈ کلیئر آ رہی ہے. جی بشیر صاحب. اچھا اب میں عرض کروں تھوڑا سا. یہ جو بات آپ نے کی بالکل مہنگائی ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن پوری دنیا میں پیٹرول کے کرائسس ہوئے تھے، لائنیں لگ گئی تھی انڈیا میں، لیکن ہمارے پاس وہ نہیں لگی. اب ظاہر ہے پیٹرول مہنگا ہوا، پوری دنیا میں مہنگا ہوا، ابھی کم ہو رہا ہے انشاءاللہ. ادھر بھی کم ہو رہا ہے، ادھر بھی کم ہوگا انشاءاللہ، اور زیادہ کم ہوگا. اور جب پیٹرول کی پرائسز کم ہوگی، ہر چیز کی پرائسز کم ہوگی، اور انشاءاللہ مہنگائی کم ہوگی. اور ظاہر ہے میں آپ کو ایک عرض کروں، صرف اور صرف آپ یہ دیکھ لیں کہ 2017 میں پاکستان کی اکانومی اور پاکستان کہاں کھڑا، اور آج یہ جو 3.5 سال کا عرصہ گزرا، 3.5 سال کا جو عرصہ گزرا، اس میں ہمارا کیا حشر ہوا؟ اچھا جو ٹیکس کلیکشن ہے آج بڑھی ہے یا کم ہوئی ہے؟ اچھا ٹیکس پالیسی اس مرتبہ جو بنائی ہے انشاءاللہ اس کے بھی ریزلٹس آئیں گے اور بہتر آئیں گی. آپ ذرا گراف تو دیکھیں نا اس کا. کروڈ آئل کہاں سے کہاں پہنچا تھا؟ دنیا کی قیمتوں کی میں بات کر رہا ہوں. اچھا ٹیکس کلیکشن آپ دیکھ لیں، بڑی ہے یا کم ہوئی ہے؟ وہ بھی آپ کو پتہ لگ جائے گا. لیکن جو پالیسیز ہے وہ بنی 2017 میں جب پاکستان مسلم لیگ نواز کی گورنمنٹ تھی، اس وقت 5.8 GDP تھا جی. اس کے بعد کیا ہوا؟ دھرنے، پھر سیاست، اور پھر تو یہ کہا کچھ بدبختوں نے، انہوں نے کہا کہ پاکستان سری لنکا بن جائے گا، پاکستان وہ ہو جائے گا، دیوالیہ ہو جائے گا. لیکن یہ نہیں ہونے دیا. IMF نے کیوں بھاگا؟ کیوں ہم سے وہ ایگریمنٹ کرنے کو تیار نہیں تھا؟ پھر اس نے اپنے ٹرمز پہ کی. اٹس ناٹ، مطلب ٹھیک ہے آج کا جو رزلٹ ہے وہ پاسٹ کے کسی اس کا بھی تو ہے نا. اب ہم آ جائیں آج کی پالیسی. مجھے ایک بات بتا دیں کوئی اس طرح کی پالیسی جو کہ گورنمنٹ نے عام آدمی کے خلاف کی ہو،
जो पेट्रोलियम प्राइसेस बढ़े थे तो उसमें सब्सिडीज गवर्नमेंट ने दी थी, अपने डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर को कम किया था, अपने खर्चों को कम किया था, ऑफिसेज में उन्होंने अपना एक लॉकडाउन सिस्टम बनाया था, मैनेजमेंट बेहतर की थी और इंशाल्लाह और बेहतर होगी, आप देखिएगा। मेरी सिर्फ अर्ज ये है कि बजाय इसके कि हम मतलब उसको पूरी दुनिया में, अमेरिका में प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका ने कहा कि ऑल मार्केटिंग कंपनी जब यहाँ पे कोई वो कर रही है, मोनोपोली कर रही है, तो यहाँ पर भी हम भी पाकिस्तान में दुनिया में रहते हैं, दुनिया की ऑयल प्राइसेस बढ़ी तो हम पर भी इम्पैक्ट हो रहा था, लेकिन हमने ये नहीं देखा कि इस पूरे दुनिया की एक तरह से दैट वाज द थर्ड वर्ल्ड वॉर जो हमने रुकवाई और उसकी दुनिया में अप्रिसिएशन मिल रही है। अभी आप देखेंगे इंशाल्लाह ये ऑयल बहुत बहुत सस्ता होगा हमारे लिए, आम कंज्यूमर के लिए, और इंशाल्लाह गैस की पाइपलाइन अब बिछेगी। जाहिर है उसमें टाइम लगेगा, इट विल टेक टाइम। और जहां तक आप मुझे एक सिर्फ वाकया बता दें जिसमें आप ये कह सके कि मुस्लिम लीग नवाज की गवर्नमेंट ने ये कोई ऐसी बात की है जिसने हमें खराब किया, हमारी इकोनॉमी को खराब करने पे लग गई है। मुस्लिम लीग नवाज हमेशा मुल्क को बनाती है, मुल्क को संवारती है, मुल्क को अच्छा बनाती है। डेवलपमेंट स्कीम जो भी देख लें पाकिस्तान में, वो सारी की सारी मुस्लिम लीग नवाज की बनाई हुई है। हर चीज, एयरपोर्ट्स देख लें, अच्छा डिफेंस सिस्टम देख लें, एटम बम देख लें, और फिर हमने आजकल हमारे एक तरह से मुल्क में दो सूबे, वो तो आप देख लें, इंडियन प्रॉक्सीज, BLA, अहरार, TTP, ये सारे के सारे क्या कर रहे हैं? हमारा समझते हैं कि इकोनॉमी हमारी इंशाल्लाह, आप देखिएगा हमारे जो पाक फौज के जवान हैं, हमारे फील्ड मार्शल साहब हैं, जो हमारी स्ट्रेटेजी है फाइटिंग टेररिज्म एंड इंशाल्लाह फॉरेन पॉलिसी में उनके इनिशिएटिव हमें कहां से कहां खड़ा किया, इंशाल्लाह जरूर हमारी इकोनॉमी को फायदा होगा। लेकिन इट इज टेकिंग टाइम, देयर इज नो डाउट अबाउट इट। यहाँ पर बैठ के बातें करना तो आसान है, लेकिन हम ये देखेंगे कि जिस उसने 3.5 साल में एक बहुत अच्छी बिल्डिंग हो, उसको एक ईंट आप निकाल दें, पूरी बिल्डिंग धड़ाम से गिर जाती है। इकोनॉमी में 3.5 साल का जो आया, मैं सिर्फ उसको चोर, फला को पकड़ो, फला को मारो, फला को पकड़ो, फला को मारो, फला को पकड़ो, फला को मारो, उसके अलावा कुछ किया? डांस करने के अलावा कुछ किया? मतलब मैं एक बात कर रहा हूं, लेकिन हमें इन चीजों को नहीं देखना, हमने अभी फ्यूचर को देखना है। वी शुड लुक फॉरवर्ड कि अभी हमारी दुनिया में हमारी इज्जत हो गई है। कोई वक्त था कि हमारे मुल्क के एक वजीर आजम साहब थे, उनको जहाज दिया गया और रास्ते में से वापस बुला लिया था, लेकिन आज हमारी वो पोजीशन नहीं है। हमारे मुल्क का एक वजीर आजम था जो कॉल का इंतजार करता था अमेरिका के प्रेसिडेंट का। आज हम एक पीस लविंग नेशन के तौर पे मशहूर है, हमने अपने आप को मनवाया है पीस लविंग नेशन, एंड वी आर वर्ल्ड लीडर्स बन के उभरे हमारे फील्ड मार्शल साहब और हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब। तो हम ये भी देख लें तो जाहिर है इंशाल्लाह इसी तेजी के साथ हमारी इकोनॉमी बेहतर होगी इंशाल्लाह। जिस तरह की पॉलिसीज आ रही है, जिस तरह की पॉलिसीज आप देख रही है, जिस तरह की पॉलिसीज बन रही है, जिस तरह टैक्स नेट जिस तरह ब्रॉडन हो रहा है, तो हो रहा है ना, नहीं हो रहा, लेकिन उसमें ज़ाहिर इम्पैक्ट थोड़ा लेट आता है। टैक्स कलेक्शन अगले साल होगी, उस साल में कोई बेहतर होगा। 8,000 का करना तो आपके ख्याल में ये सारे का सारा PML ने लिया है और अपने जो वो उसमें खानों में लगाया है या क्रिकेट मैचों में लगाया है? नहीं, वो लगाया है पाकिस्तान की डेवलपमेंट में, जिसने भी लिया। मैं कोई बहस नहीं कर रहा, मैं किसी पे इल्जाम नहीं लगाता, मैं कहता हूँ ये मुल्क की बेहतरी इंशाल्लाह। हम क्यों नहीं, हम नेगेटिव बातें कब तक करते रहेंगे, कब तक सुनते रहेंगे? ये चोर कब तक हम सुनते रहेंगे?
हमने देख लिया कौन कितना चोर है, एक साबित चोर है। ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया बशीर मेमन साहब आपका, मोहम्मद बशीर खान साहब आपका, सेनेटर बिलाल खान साहब आपका। आगे बढ़ते हैं और हम बात करेंगे आज एक अहम मामले पर, और वो ऐसा मामला जो किसी सियासी अखाड़े आम बहस की बात नहीं है। आज बात होगी पाकिस्तान के 24 करोड़ आवाम की ज़िंदगी की शहरक की, यानी दरियाए सिंध का निज़ाम और सिंध तास मुआहिदा। ये वो मुआहिदा है जिसे दुनिया का सबसे पायदार आबी मुआहिदा कहा जाता है, जो पाक भारत की 3 जंगों के बावजूद कायम रहा। लेकिन सवाल ये है कि क्या अब ये पायदार मुआहिदा दम तोड़ रहा है? क्या पानी अब पड़ोसी मुल्क की तरफ से खतरनाक हथियार के तौर पर इस्तेमाल हो रहा है? 1947 में तकसीम हिंद के बाद फौरन जब बालाई इलाके कश्मीर और पंजाब का हिस्सा भारत के पास गए और नशीबी इलाके पाकिस्तान के हिस्से में आए, तो 1 अप्रैल 1948 को भारत ने यकतरफा तौर पर पाकिस्तान आने वाले नहरों का पानी रोक दिया, जिससे हमारी ज़राअत खतरे में पड़ गई। इस बड़े बहरान को सालसी में तवील खतरात हुए और वर्ल्ड बैंक के बाद आलमी बैंक बिलाखिर 19 सितंबर 1960 को कराची में उस वक्त के पाकिस्तानी सदर अयूब खान और भारतीय वजीर आजम जवाहरलाल नेहरू ने सिंतास मुआहिदे पर दस्तखत किए। मुआहिदे के तहत दरियाओं को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया। मशरकी दरिया रावी, ब्यास, सतलज और उनका पूरा कंट्रोल भारत को दे दिया गया। मगरबी दरिया यानी सिंध, झेलम, चनाब और उनका पानी पाकिस्तान के हिस्से में आया, जिस पर पाकिस्तान की 90% से जायद ज़राअत और 21 बड़े पन बिजली मंसूबे इन्हिसार करते हैं। तारीख गवाह है कि भारत ने हमेशा मगरबी दरियाओं पर ऐसे डैम्स बनाने की कोशिश की जो मुआहिदे की रूह के सरासर खिलाफ हैं। हाल ही में इस्लामाबाद में होने वाले बैनुल-अक़वामी सेमिनार ने खतरे की घंटी बजा दी है। वफाकी वज़रा अता तारा और डॉक्टर मुसद्दिक मलिक समेत रूसी माहिर डॉक्टर रोक्सोलाना ज़ैगोन ने वाज़ेह किया है कि भारत अब इस मुआहिदे में यकतरफा तरमीम और पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करने की धमकियां दे रहा है, जो बैनुल-अक़वामी कवानीन की खुल्लम खुल्ली खिलाफ वर्जी है। आज हम सवाल करेंगे कि अगर भारत आलमी अदालती सालसी के फैसलों को तस्लीम करने से इंकारी है, तो पाकिस्तान के पास अगला कानूनी और सफारती ऑप्शन क्या बचेगा? क्या हमें अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का दरवाज़ा फिर खटखटाना चाहिए? अगर ये 64 साल पुराना मुआहिदा भारत की हद धर्मी की वजह से नाकाम होता है, तो क्या जनूबी एशिया में एक नई और हौलनाक आबी जंग का आगाज हो जाएगा? और सबसे अहम बात, पाकिस्तान अपने मुल्क के अंदर पानी के ज़खायर बढ़ाने और भारत की इस आबी जहारियत का मुकाबला करने के लिए अंदरूनी तौर पर कितना तैयार है? इसी सब पर बात करेंगे। मेरे साथ ज्वाइन कर रही हैं डॉक्टर हुमा वकाई हैं, माहिर हैं बैनुल-अक़वामी उमूर पर, उनको प्रोग्राम में वेलकम करेंगे। बहुत शुक्रिया, थैंक यू मैडम फॉर गिविंग अस योर वैल्यूएबल टाइम। मैडम, तारीख में 1948 के वाटर क्राइसिस के बाद हमने देखा कि आलमी बैंक को मुदाखलत करनी पड़ी, और क्या दोबारा इसी सतह की बैनुल-अक़वामी सालसी की जरूरत नजर आती है? मेरे ख्याल है कि बैनुल-अक़वामी सालसी किसी हद तक नाकाम रही है इंडिया की हद धर्मी के सामने, बिलखुसूस मई 2025 के बाद। इसकी वजह ये भी है कि जो चेंजिंग ग्लोबल एनवायरनमेंट है, वहाँ पे इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस की जो प्रेजेंस और इंटरवेंशन है वो डाइल्यूट हो गई है। लेकिन ये जो बिलखुसूस इंडिया की आबी जहारियत की बात है, बल्कि मैं तो इसको आबी दहशतगर्दी कहती हूँ, उस हवाले से पाकिस्तान ने अपनी रेड लाइंस ड्रॉ कर दी हैं। ये थोड़ी बहुत छेड़छाड़ और गड़बड़ तो समझिए 2008, 9, 10, 11 से कर रहे हैं, जब ये कमीशन की मीटिंग्स नहीं होने देते, ट्रांसपेरेंसी नहीं है, वाटर डाटा रिलीज नहीं करते, इंस्पेक्शन की इजाजत नहीं देते, वगैरह वगैरह। मोदी जब से आए हैं बिल्कुल वो तवातुर के साथ ये बात कहते हैं कि जी पानी और खून साथ नहीं बह सकता, और वो उरी के बाद उन्होंने ये कहा था। फिर इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में भी पानी को इस्तेमाल करते हैं। लेकिन देखिए कि ट्रीटी बिल्कुल वाज़ेह है। ट्रीटी ये कहती है कि ना तो ये इवेंट स्पेसिफिक है, ना टाइम स्पेसिफिक है, ना रिजीम स्पेसिफिक है। और उससे भी बड़ी बात ये है कि अगर कोई ट्रीटी से कोई यूनिलैटरली बाहर नहीं निकल सकता, और अगर निकलता है तो इट इज एन एक्ट ऑफ वॉर। तो इस वक्त आप समझिए कि पाकिस्तान के खिलाफ इंडिया ने एक एक्ट ऑफ वॉर किया हुआ है इस ट्रीटी को यूनिलैटरली एब्रोगेट कर। अब पाकिस्तान अभी तक स्ट्रैटेजिक रिस्ट्रेंट का मुजाहरा कर रहा है, लेकिन अगर ये एब्रोगेशन ट्रांसलेट होती है पानी के रोक में, जो इंडिया 12 करने की कोशिश करता रहा है, जो हमारे ऑफिसर्स हैं और सीनियर पर्सनल हैं वो ऑन रिकॉर्ड हैं कि इंडिया की पॉलिसी है टू डी वाटर पाकिस्तान।
پھر وہ پاکستان کو جب ضرورت پڑتی ہے اور پانی زیادہ ہوتا ہے تو فلڈ بھی کر دیتے ہیں. تو فلڈنگ اور ڈی واٹرنگ یعنی ویپنائزیشن آف واٹر، پانی کو ہتھیار کے طور پہ انڈیا تواتر کے ساتھ استعمال کر رہا ہے. لیکن اب جہاں صورتحال آ کے ٹکی ہے، انٹرنیشنل سیمینار بھی کیا گیا، اس میں ایک بات واضح طور پہ بتائی گئی ہے کہ یہ ایک ریڈ لائن ہے اور پھر اس کا جواب ہارڈ پاور سے دیا جا سکتا ہے. اور جو چائنیز پارٹیسپینٹ تھے انہوں نے تو ایک ٹرائی لیٹرل سنجی گروپ کی بھی بات کی جو فائٹ کرے انڈین اگریشن کو، کیونکہ دیکھیے چائنا جو ہے وہ اپر ریپرائن اسٹیٹ ہے انڈیا کے لیے بھی، اور جب چائنا ڈیم بلڈنگ کی بات کرتا ہے تو انڈیا بہت شور مچاتا ہے. تو آئی تھنک کہ یہ اٹس ٹائم کہ ریجنلی بھی اور انٹرنیشنلی بھی اور انسٹیٹیوشنز کو بھی انوالو کیا جائے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی شاید باور کرا دینی چاہیے کہ اس کا جواب جو ہے وہ بیٹل فیلڈ سے بھی دیا. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ڈاکٹر ہما بقائی ہمارے ساتھ موجود تھیں اور اپنا ویو پوائنٹ دے رہی تھی اسی حوالے سے کہ جو اس وقت صورتحال ہے اس کے اوپر اوور آل کیا سچویشن ہے اور سینیریو ہے. یقینی طور پہ جو بھارت ہے اس وقت وہ ایک آبی جنگ کی طرف بڑھ رہا ہے اور ایک قانون ہے اس کو وائلیٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اس کو بریچ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اور اس بریچ آف کانٹریکٹ میں وہ کھلم کھلا قانون کی خلاف ورزی کر رہا ہے. ہمیشہ سے پہلے مختلف انداز میں دہشت گردی کی ہے ہمیشہ سے، اور دخل اندازی کرنے کی کوشش کی ہے پاکستان کے اندر ہمیشہ سے بھارت نے اپنے مضموم جو عزائم ہیں ان کو لے کے. اور اب ایک پانی کا معاملہ ایسا جو انڈس واٹر ٹریٹی جس کو کہتے ہیں، سندھ طاس معاہدہ جس کو کہتے ہیں، اور اس میں واضح کلازز ہیں، اس میں واضح انسٹرکشنز ہیں کہ دونوں پارٹیز نے کس طرح سے چلنا ہے، ان سب کو بریچ کرتے ہوئے اس وقت بھارت جو ہے وہ اپنی منمانی کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. اسی کے ساتھ جو اپنی میزبان سبھی کو دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.